أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان وجاهدوا في الله حق جهاده واجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج. سبحان الله. ملة أبيكم إبراهيم. سبحان الله. هو سماكم المسلمين قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا. سبحان الله. شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. سبحان الله. أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله. سبحان الله. هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. سبحان الله. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون. سبحان الله. والذين هم للزكاة فاعلون. سبحان الله. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. ومن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. سبحان الله. والذين هم على صلاتهم يحافظون. سبحان الله. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. سبحان الله. الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن ولا ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. سبحان الله. جل وعلا شانه وعز اسمه وطل برهانه. ارشاد فرمانے یا ایھا الذین آمنوا رکعوا. اے ایمان رکھنے والو جھک جاؤ رکوع کرو. سبحان اللہ. واسجدوا اور سجدہ کرو. واعبدوا ربکم اپنے پالنے والے کی پوجا کرو. وافعلوا الخیر اور اچھے کام کرو. لعلکم تفلحون اس امید پر کہ تم کامیاب ہو جاؤ. وجاہدوا فی اللہ حق جہادہ راہ مولا میں ایسا جہاد کرو جیسا جہاد کرنے کا حق ہے. سبحان اللہ. وجتباکم وما جعل علیکم فی الدین من حرج. وہی ذات پاک ہے کہ جس نے تمہیں چن لیا ہے اور دین کے بارے میں تم پر کوئی تنگی نہیں رکھی. تم اپنے باپ ابراہیم علی نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام کے مذہب کو اختیار کرو. سماکم المسلمین اس نے تمہارا نام مسلمان رکھا ہے. اس نے یہ پرسنل پروناؤن ہے. کس کو کوالیفائی کرتی ہے؟ یا اللہ کو کرتی ہے. اس مالک الملک نے سابقہ کتابوں میں تمہارا نام مسلمان رکھا ہے. سبحان اللہ. اور اگر یہ کوالیفائی کرتی ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو, اس کے معنی یہ ہے کہ اس ابراہیم علیہ السلام والسلام نے تمہارا نام مسلمان رکھا ہے. سبحان اللہ. جعلنا مسلمین لک و من ذریتی. ہم دونوں کو مسلمان بنا اور ہماری اولاد میں سے بھی ایک گروپ کو. سبحان اللہ. کہ ساری قوم من ذریتی
من تبیزی ہے. بعض میری اولاد کو رب کو اور ان کو بھی پتا ہے کہ سارے ٹھیک ہونے والے نہیں. فمن قبل من قبل اس سے پیشتر وفی حاضہ اس کتاب میں بھی اس کا منشا کیا ہے, کیوں تمہارا نام مسلمان رکھا ہے؟ لِيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ تاکہ تمہارا رسول تم پر گواہ ہو, وَتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ اور تم لوگوں پر گواہ ہو. فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ تم نماز قائم کرو, زکات ادا کرو, وَاعْتَصِمُوا بِاللَّهِ اور اللہ سے سہارا لو, سبحان اللہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو. وہ مولاکم وہ تمہارا آقا و مولا ہے, تمہارا مالک ہے. فنعم المولا کتنا ہی اچھا مالک ہے اور کتنا ہی اچھا مددگار ہے. سبحان اللہ. قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون وہ ایمان والے کامیاب ہو گئے جو اپنی نمازوں میں ڈرتے ہیں. سبحان نماز پڑھتے وقت خشوع خضوع آجزی اور انکساری کے ساتھ نماز ادا کرتے ہیں. والذین هم علی اللغو معرضون اور وہ لوگ ہیں کہ جو بیکار باتوں سے بیہودہ باتوں سے منہ موڑتے ہیں, ان میں کوئی دلچسپی نہیں لیتے. اور وہ لوگ ہیں جو زکاتوں کو عمل میں لانے والے ہیں, یعنی زکات ادا کرنے والے ہیں. والذین هم لفروجهم حافظون وہ لوگ ہیں جو اپنی شرمگاہوں کی محافظت کرنے والے ہیں. الا علی ازواجہم او ما ملکت ایمانہم سوائے اپنے نکاحی جوڑوں کے یا ان کے دانے ہاتھ جن کے مالک بنے ہیں. دانے ہاتھ کا کسی کا مالک بننا یہ کنایا ہے غلام بنانے سے, یعنی یا اپنی نکاحی بیویوں کے ساتھ جوڑے کا تعلق بناتے ہیں جی, یا زر خرید کنیزوں کو جن کو قانون شرع میں غلام قرار دیا گیا ہے, کسی آزاد کو غلام نہیں بنا سکتے. فَإِنَّهُمْ غَيْرُ مَلُومِينَ ان پر کسی قسم کی کوئی ملامت نہیں ہے, وہ ملامت کیے ہوئے نہیں ہیں. فَمَنِ ابْتَغَى وَرَاءَ ذَلِكَ جو اس کے سوا تلاش کرے گا, فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْعَادُونَ بس وہ لوگ زیادتی کرنے والے ہیں. وَالَّذِينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ وہ لوگ ہیں جو اپنی امانتوں اور اپنے عہد و پیمان کی رعایت کرنے والے ہیں, یعنی مد نظر رکھنے والے ہیں, اپنے کیے ہوئے وعدے کے خلاف بھی نہیں کرتے. جو ان کے پاس امانتیں چھوڑی جائیں ان میں خیانت بھی نہیں کرتے. حافظون اور وہ لوگ ہیں جو اپنی نمازوں کی محافظت کرتے ہیں. اولئک هم الوارثون یہی لوگ وراثت پانے والے ہیں. کس چیز کی وراثت؟ الذین یرثون الفردوس اللہ جو جنت الفردوس کو بطور ورثے کے پائیں گے. سبحان یا خالق وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں. آیات طیبات کا وہ لفظی ترجمہ جو میری حقیر سمجھ میں تھا میں نے آپ حضرات کی خدمت کے لیے اب یہ دو صورتیں سورہ حج آ کر اختتام پذیر ہو رہی ہے جی, اور سورہ مومنون یہاں سے شروع ہو رہی ہے. سبحان سورہ حج مدینہ طیبہ میں نازل ہوئی ہے جی, سورہ مومنون مکہ شریف میں نازل سبحان اللہ حالانکہ وہ نزول میں پہلے ہے لیکن ترتیب میں بعد. سبحان اس میں سب سے پہلا جملہ جو ہے یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا اے ایمان والو تم رکوع کرو اور سجدہ کرو. اس پر ہمارے احکامیین نے یعنی قرآن مجید کی ان آیات کی تفسیر کرنے والے جو قانون سے تعلق رکھتی ہیں, سبحان اللہ قانونی آیات کی تفسیر کرنے والے کہلاتے ہیں احکامیین, یعنی لیگل اسپیکٹ آف دا ہولی قرآن کی. قرآن مجید کا جو قانونی پہلو ہے وہ 500 آیات ہیں, اگر تکرار کو حذف کرو تو 300 رہ جاتی ہیں. آل سنت کے نزدیک 300 ہیں, وہابیوں کے نزدیک 200 ہیں.